بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. بابون جو کہ ایک ٹیلی گرام بہت زبردست ارننگ والا پلیٹ فارم ہے, تو اس کا آج کا ہم ڈیلی کمبو کر لیتے ہیں. ڈیلی کمبو کا ریوارڈ جو ہے وہ اس کا ہمیں کتنا ملتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں 25,000 جو ہے وہ ہمیں کائنز جو ہے وہ ملتے ہیں اگر فل 100% ہمارا ریزلٹ ہو تو تب, اور اگر اس سے کم ہو تو پھر آپ کو اس لحاظ سے جو کائن ہے وہ ملیں گے. تو آج کے لیے جو ہمارا ڈیلی کمبو ہے وہ ہم کر لیتے ہیں. آج کا آج 13 جولائی 2024 ہے, تو شروع کرتے ہیں. پہلا جو لیفٹ سائیڈ والا بیٹری ہے اس کو ہم نے فل پہ کرنا ہے. یہ فل پہ کریں گے تو یہ ہمارا صحیح ثابت ہوگا, مطلب کریکٹ ہوگا. تو اس کو ہم کرتے ہیں فل پہ. یہ تھوڑا سا نیچے آیا ہے لیکن فل ہی سمجھے. اچھا, اس طرح جو دوسرا ہمارا بیٹری ہے یہ ہے ہاف, تو اس کو ہم ہاف پہ کریں گے. اچھا, جو تیسرا ہے وہ تھوڑا سا ہاف سے کم ہے, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو آج کا ڈیلی کمبو ہے وہ ہو چکا ہے, اور 73% ایکوریسی ہے اس کی, تو ہمیں 18,357 کائنز ہمیں مل چکے ہیں. اگر یہ ہماری ایکوریسی 100% ہوتی تو پھر 25,000 مل جاتے ہیں. تو آپ نے بھی اسی طرح کر کے اپنا جو ڈیلی کمبو ہے وہ کمپلیٹ کر دینا ہے. اگر کوئی بھی مسئلہ آتا ہو تو پھر کمنٹس میں پوچھ لیجیے گا. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.